ارے ذرا ہون تو ہوئے بہن جو، تین بار میں نے بولا آسمان میرے پہ چڑھ گئی، تم کیوں بول رہے ہو؟ ارے بھائی آج جب صبح ہوا نا لوگ میرے کو بول رہے تھے میں نے اپنا سامان چھوڑو تم لوگ نکلو، آدھے لوگ تو نکلے آدھے فیملی کے ساتھ، یہ ابھی ابھی ہوا ہے، یہاں سے دیکھو یہاں سے بنا ہوا ہے یہ ساری پوری بلڈنگ کی ہے، آدھے بول دیکھ درش ہے یہ نوسا کیا ویو پوائنٹ ہے۔